برطانیہ میں لاک ڈاؤن کے بعد اس میں تھوڑی سی گرمی ہوئی ہے تو بہت سے لوگ ابھی باہر آ گئے ہیں اور موسم کا مزہ لے رہے ہیں. میں بھی باہر آ گیا ہوں اور موسم کا مزہ لے رہا ہوں. یہ ایک چھوٹی سی جھیل پورٹسموتھ میں, برطانیہ کا علاقہ پورٹسموتھ.